السلام علیکم، خوش آمدید ہمارے یوٹیوب چینل گوجری اینڈ پہاڑی کلچر پر۔ دوستو، آج ہم آپ لوگوں کے لیے سینگ والی ڈوگ کی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل گوجری اینڈ پہاڑی کلچر کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ جب بھی ہم اپنی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفکیشن آپ سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ترستا ترستا عمر گزری کہیں برس لنگیا انتظاریاں ماں، ترستا ترستا عمر گزری کہیں برس لنگیا انتظاریاں ماں، ہویا کی شہید نا سجنا تصویر تھاری دیکھا خواب ماں محفل ساریاں، محرم رب تے باجنی حسن کوئے، محرم رب تے باجنی حسن کوئے، کوئی سنگو اے زاریاں ماریاں۔ مارو پلتا نہیں خیال